बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम ऐसे हो जाओ कि तुम्हारे गम बढ़ जाएं और तुम इन गमों को ख़त्म करना चाहो तो मुझ पर दुरूद पढ़ो। ये तुम्हारे गमों को ख़त्म करने के साथ साथ तुम्हारे गुनाहों को भी मिटा देगा। अगर हमेशा जवान नज़र आना चाहते हो तो अनार का रस निकाल कर पी लिया करो। हमेशा जवान और खूबसूरत नज़र आओगे। जोड़ और पट्ठों के दर्द से निजात मिल जाएगी। गन्ने का रस पीने से इंसान को कभी खून की कमी नहीं होगी। घर में बत्तख पाल लो, नहुसत नहीं आएगी। जो शख्स मस्जिद की सफाई करेगा इसकी शादी जल्दी होगी और नेक बीवी मिलेगी। काली मिर्च रोज़ाना इस्तेमाल करने से बदन के जरासीम ख़त्म हो जाते हैं। खाने के बाद पानी पीना बदन को मोटा करता है। सुबह का नाश्ता वक्त पर कर लेने से इंसान बहुत सी बीमारियों से बच जाता है। तोरी की सब्ज़ी ज़्यादा इस्तेमाल करने से बदन की जिल्द जवान रहती है। अगर चेहरे पर बहुत ज़्यादा जुड़ियाँ आ जाएं, कालापन पैदा हो जाए तो आटे में देसी घी और हल्दी शामिल करके लगा लो। जो औरतें ये सब्ज़ी खा लेती हैं वो बूढ़ी हो भी तो जवान नज़र आती हैं। भिंडी, कद्दू और मूली की सब्ज़ी। काजू खाओ, अक्ल बढ़ती है, नज़र तेज़ हो जाती है। खड़े होकर खाना खाने से रिज़्क कमी आती है। अंगूर नमक के साथ खा लेने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। माहिर नफ्सियात कहते हैं, अच्छी तरह आराम करने वाला चेहरा नींद से मरहूम इंसान से ज़्यादा पुरकशिश और जवान दिखाई देता है। अगर आप अपने आप को ख्वाब में उड़ता हुआ देखें, आप तहलीकी सलाहियतों के मालिक हैं। रात को अंजीर पानी में भिगो कर रखें और नहार मुँह इसको खा लें या दूध में शामिल करके मिल्क शेक बनाकर पी लें। एक ही हफ्ते में आपका चेहरा साफ, शिफाफ और चमकदार हो जाएगा। चेहरे पर दाने भी नहीं रहेंगे और आपका चेहरा भी निखर जाएगा। मोटापा दूर भगाने के लिए नीम गर्म पानी में कलवंजी का बारीक सफ़ूफ बनाकर काली मिर्च शामिल करें, नींबू और शहद डालकर नहार मुँह पी लें। ज़ायद चर्बी पिघल जाएगी, शुगर भी कंट्रोल में रहेगी। अगर आपका वज़न अचानक कम होने लगे, ये खतरे की घंटी साबित हो सकती है। गुर्दे खराब होने की सूरत में आपके हाथ पाँव सूज जाते हैं। सर पर कीकड़ के दरख्त की फूल को पीसकर सूरजमुखी के तेल में मिलाकर सर पर लगाने से 20 साल तक बाल बढ़ते रहेंगे। आंखों में सुरमा डालने से, माल्टे का जूस पीने से बीनाई इतनी तेज़ होती है कि रात को भी नज़र आता है। अदरक खाने से बच्चों को ताकत मिलती है। बंद गोभी खाने से मोटापा कम होता है। पेठा खाने से नींद अच्छी आती है। हारिश वाली जगह पर नारियल का तेल लगा लो। दोपहर के वक्त कहवा पीने से दिमाग तेज़ होता है। अंगूर खाने से 1 घंटे में ही बलगम ख़त्म हो जाता है। अगर चक्कर आ रहे हों, चारपाई पर लेटकर एक पाँव ज़मीन पर रखें, चक्कर आना बंद हो जाएंगे। जिनकी आंख दुखती हो, जिस्मानी कमज़ोरी हो, रोज़ाना रात को सोने से कबल आंखों में सुरमा लगा लें। आंखें भी ठीक हो जाएंगी, जिस्मानी कमज़ोरी भी दूर हो जाएगी। अमीर होने के लिए आसान वजीफ़ा, जब भी घर में दाखिल हों घर वालों को सलाम कहें। अगर घर में कोई ना हो, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम पेश करें, यानी अस्सलामु अलैका या अय्युहन नबी। फिर एक बार सूरत इखलास पढ़ें। आप खुद देखेंगे कि आपके घर में रिज़्क की फरावानी हो जाएगी। शहतूत के पत्तों में दही मिलाकर बालों पर लगाने से 70 साल तक बाल कमज़ोर नहीं होंगे। अनानास को पीसकर इसका केले का जूस मिलाकर लगाएं, 90 साल तक चेहरा जवान रहेगा। दही में अंडा डालकर खाने से बाल मजबूत होते हैं। बार बार थूकने से चेहरे पर खुश्की आ जाती है। सुबह के वक्त अदरक के पानी में नींबू निचोड़कर पीने से बढ़ा हुआ पेट खत्म हो जाता है। अगर आंखों के आगे धुंधलापन नजर आए, नहार मुँह सुरमा लगाने से आंखें ठीक हो जाती हैं। हारिश का मसला हो, अमरूद के पत्ते जलाकर हारिश वाली जगह पर लगाएं, हारिश खत्म हो जाएगी। धोड़ियान एक ऐसा फल है जिसको काट कर घर के सहन में रखने से 2 दिन में घर में दौलत आना शुरू हो जाती है। सुबह का नाश्ता करने के बाद 1 इलायची का दाना चख लिया करें, बूढ़े लोगों की तरह सांस नहीं फूलेगा। अमरूद खाने से डिप्रेशन भाग जाता है। जिस घर में बिल्ली बच्चे पैदा कर दे, ऐसे घर में रिज़्क से मालामाल हो जाता है और रिज़्क की तंगी नहीं होती। कान का इन्फेक्शन कितना ही बड़ा क्यों ना हो, ख़त्म हो जाएगा। 1.5 कप पानी में 3 लहसुन जवे के डालकर इतना उबालें कि वो 1 कप रह जाए। दिन में 3 मरतबा ये कहवा 5 दिन लगातार इस्तेमाल करें। कान का इन्फेक्शन कितना ही बड़ा क्यों ना हो, ख़त्म हो जाएगा। हर मरतबा ताज़ा कहवा बनाकर पिएँ। सुबह आँख खुलते ही आँखों की उंगलियों से अच्छी तरह एक दूसरे पर रख कर दबाएँ। खून की रवानी तेज़ होगी, फालिज का खतरा भी कम हो जाएगा। सोने से कबल टांगों को सरसों के तेल से मालिश करने में बदन में चुस्ती आती है। अल्लाह फरमाता है, जब तुम जुल्म करे तो मेरा इंतकाम पर राज़ी हो, क्योंकि मेरा इंतकाम तुम्हारे इंतकाम से बेहतर है। नहाने से पहले दही के चंद कतरे अपने नाक में डाले, बदन में ताकत आ जाएगी। दही खाने से डिप्रेशन दूर होता है। दही खाने से दिमाग
پر اثر انداز ہونے والی تکالیف اور پریشانی محسوس کرتے ہیں اس سے ختم ہو جاتی ہے۔ دہی کھانے سے قوت فیصلہ مضبوط ہوتا ہے۔ دہی کی بدولت پریشانی محسوس کرنے کے اجزاء بہتر ہوتے ہیں۔ اگر آپ سوتے وقت 7 دانے بادام چھیلے ہوئے 1 تولہ مصری کھا لیں نظر تیز ہو جائے گی۔ امرود کے پتے چبانے سے ذہنی ٹینشن دور ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے ٹھنڈے وقت کی 2 نمازیں پڑھی وہ جنت میں داخل ہوگا، یعنی فجر اور عصر۔ سونف کی دونی لینے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ جن افراد کا بلڈ گروپ او ہوتا ہے مچھر زیادہ انہیں کاٹتے ہیں۔ سردی کے موسم میں چاکلیٹ کھانے سے کھانسی کے شربت سے 5 گنا زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ پسینہ زیادہ آتا ہو گرم پانی سے پسینہ آنا کم ہو جاتا ہے۔ نماز کی وہ شان ہے جو روک دیتی ہے طواف کعبہ کو۔ تیرے کاروبار کی کیا اوقات ہے جس کے لیے تو چھوڑ دیتا ہے نماز کو۔ بوڑھے افراد مچھلی کا زیادہ استعمال نہ کریں، اس سے نظر کم ہوتی ہے۔ انڈے کی زردی زیتون کا تیل ملا کر چہرے پر لگانے سے لٹکی ہوئی جلد ٹائٹ ہو جاتی ہے۔ انڈے کی سفیدی جلی ہوئی جگہ پر لگانے سے چھالے نہیں پڑتے۔ نہار منہ کیلا کھانے سے بے چینی دور ہو جاتی ہے۔ رات کو تنگ کپڑے پہن کر سونے سے قبض کی بیماری ہو سکتی ہے۔ ایسی عورت جس کے ماتھے پر غصے کے اندر بال نہ پڑے حال حال میں اللہ کا شکر ادا کرے، آپ کے رزق سے مالا مال کر دے گی۔ گھر کے اندر کبوتر اور بلی اچانک آ جائے سمجھ جائیں تمہاری قسمت کھلنے والی ہے۔ کچھ لوگ اپنی ٹانگوں سے چلنے پھرنے کا کام کم اور دوسروں کے معاملے کے اندر ٹانگیں اڑانے کا کام زیادہ کرتے ہیں۔ اگر گناہ نہیں چھوٹ رہے تو توبہ مت چھوڑنا، انشاءاللہ توبہ کرنے سے برکت سے گناہ چھوٹ جائیں گے۔ ایک تحقیق کے مطابق عورت کا دماغی مردوں کے مقابلے میں زیادہ ہمدردی ظاہر کرتا ہے۔ ہمیشہ صدقہ ان کی مصیبت کو دور کرتا ہے جس کو صدقہ نکالنا مصیبت نہیں لگتا۔ کمزور ہاضمے والے لوگوں کے لیے کیلا بہت نقصان دہ ہے۔ اگر وزن زیادہ بڑھ گیا ہے گرم دودھ میں ہلدی ڈال کر پی لیا کرو۔ مٹی کے برتن میں پانی پینے سے دل کے درد کا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے۔ روزانہ 1 عدد کھیرا کھا لیا کرو، آپ کو ورزش کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ کھانے کے بعد 1 کھجور کھا لینے سے آپ صحت مند اور توانا رہیں گے۔ ہمیشہ باوضو رہنے سے رزق اور دولت میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے۔ پاؤں پر تیل لگانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ پانی پی کر فوراً سو جانے سے آپ کے دماغ کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ 1 ہفتہ روزانہ انجیر پانی میں بھگو کر صبح خالی پیٹ کھانے سے بال مضبوط ہوتے ہیں، بال گرنا بند ہو جاتے ہیں، جسم میں نیا خون بنتا ہے، معدہ خراب ہو تو ٹھیک ہو جاتا ہے، بد ہضمی قبض کو دور کرتا ہے۔ حریر کے 2 دانے صبح شام کھائیں، دودھ کے ہمراہ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ یہ ایک خاندانی راز ہے، اس سے معدہ درست ہوتا ہے، بال بھی سفید نہیں ہوتے۔ اگر آپ 11 گھنٹے سے زیادہ بیٹھے رہتے ہیں جان لیں 50% امید ہے کہ آپ 2 سال میں بیمار ہو جائیں گے۔ فالسے کا شربت گیس کے لیے بہترین ہے۔ شہد میں زیرہ ڈال کر چاٹنے سے پیٹ کا درد دور ہو جاتا ہے۔ ادویات کو چھوڑ کر گھر میں میتھی لے آئیں۔ میتھی کے استعمال سے آنکھوں کی پلپلاہٹ دور ہو جاتی ہے، منہ کا کڑوا پن کا ذائقہ بہترین ہو جاتا ہے۔ میتھی قبض اور بد ہضمی سے نجات دیتی ہے، بلغم اور گلے کی خراش کو دور کرتی ہے۔ میتھی کے استعمال سے پیشاب کھل کر آتا ہے۔ انار کے چھلکوں کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا چبانے سے پرانی کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ نیم گرم دودھ میں 1 چمچ روغن بادام ڈال کر صبح شام پینے سے چکر آنا اور دماغی خشکی دور ہو جاتی ہے۔ چربی کو پگھلانے کے لیے روزانہ دہی کھاؤ۔ گردے کی پتھری کا آسان علاج، گردے کی پتھری کی شکایت ہو تو 40 دن کھیرا کھاؤ، بہت فائدہ ہوگا۔ نیمبو پر نمک ڈال کر چاٹنے سے ہاضمہ درست ہوتا ہے۔ نیم کے پتے پانی میں ابال کر سر دھونے سے جوئیں ختم ہو جاتی ہیں۔ مالٹے کا جوس پینے سے پیلا پن دور ہو جاتا ہے۔ معدہ اگر کمزور نہیں ہوگا کالا نمک 20 گرام، کالی مرچ 20 گرام، خشک دھنیا 20 گرام، نوسادر 20 گرام، تمام چیزوں کا سفوف بنا کر کھانے کے 10 منٹ بعد پانی کے ساتھ کھا لیں۔ 2 ہفتوں کے استعمال سے معدے کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ فریکچر ہونے کی صورت میں اجوائن کا تیل کی مالش کریں کیونکہ یہ ہڈیوں اور جوڑوں کی تہہ تک پہنچ جاتا ہے۔ پیشاب آنے پر پہلے پانی پی لو، گردے اسی وقت صاف ہو جائیں گے۔ کھڑے ہو کر دودھ پینے سے ہڈیاں کمزور ہوتی ہیں۔ رات کو انجیر پانی میں بھگو کر صبح نہار منہ کھا لو، بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ بغل میں پیاز رکھ کر سونے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ گرم چیزیں کھانے سے منہ کا کینسر ہو سکتا ہے۔ سرسوں کا ساگ کھانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ کھڑے ہو کر نہانے سے جوڑوں میں درد ہوتا ہے۔ اگر کپڑوں پر رواں آ جائے بچوں کے اسکول والے ریزر سے اس کے اوپر رگڑنے سے رواں ختم ہو جاتا ہے اور کپڑا نئے جیسا محسوس ہوتا ہے۔ جس نے سکھ میں رب کا شکر ادا کیا اس نے دکھ میں بھی رب کے بہت قریب پایا۔ بہت زیادہ بولنے والا بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ رات کو تارے گننے سے نیند جلدی آتی ہے۔ دیا جلا کر دیکھنے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ کامیاب لوگ اپنے فیصلوں سے دنیا بدل دیتے ہیں اور کمزور لوگ دنیا کے ڈر سے اپنے فیصلے بدل دیتے ہیں۔ قرآن پاک کی خوبصورتی یہ ہے کہ آپ اس کے پیغام کو بدل نہیں سکتے، ہاں مگر آپ اپنے آپ کو بدل سکتے ہیں۔
ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔